آن لائن تجارتی کمپنی امیزون کے سربراہ اور ارب پتی جیف بیزونز مسلسل تیسرے سال بھی امیر ترین امریکی قرار پائے ہیں۔ ٹرمپ کی رینکنگ میں تنزلی 275 سے 352 نمبر پر چلے گئے ہیں۔ میگزین فوربز نے رواں سال کے 400 امیر ترین امریکیوں کی فہرست جاری کی ہے، جس کے مطابق امیزون کے مالک جیف بیزوس 179 ارب ڈالرز کے اثاثوں کے ساتھ مسلسل تیسرے سال امیر ترین امریکیوں کی فہرست میں پہلے نمبر پر موجود ہیں۔ فہرست میں مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹس 111 ارب ڈالر کے ساتھ دوسرے اور فیس بک کے بانی مارک زکربرگ 85 ارب ڈالر کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی 400 امیر ترین امریکیوں کی فہرست میں شامل ہیں، تاہم ان کی رینکنگ میں تنزلی ہوئی ہے اور وہ 2.5 ارب ڈالر کے اثاثوں کے ساتھ 275 سے 352 نمبر پر چلے گئے ہیں۔ امیر ترین امریکیوں کی رواں سال کی فہرست میں مزید 18 نئے افراد شامل ہوئے ہیں، جس میں زوم ویڈیو ایپلیکیشن کے سی ای او ایرک یوان بھی شامل ہیں۔